ایک آدمی نے بغیر دیکھے شادی کر لی تو اب کیا ہوا ہے کہ نکاح قاضی صاحب نے پڑھایا اور قاضی صاحب نے کہا میری فیس تو اس نے قاضی صاحب سے پوچھا کتنی فیس ہے آپ کی قاضی صاحب نے کہا جتنی خوبصورت دلہن ہے اتنی فیس تو ظاہر ہے دلہن تو خوبصورت ہی ہوتی ہے تو اس نے کہا گھونگھٹ اٹھا کے دیکھ لیں دلہن یہی بیٹھی ہوئی ہے اچھا اس نے نکال کے دے دیے 100 روپے قاضی صاحب بڑا غصہ ہے 100 روپے اس نے پکڑا دیے یار یہ کیا ہے تو اس نے کہا دلہن دیکھ لیں قاضی صاحب نے جب دلہن دیکھی تو 50 روپے نکال کے واپس کر دیے